کشمیر ایک جنت ہے اور جنت نہ کسی کافر کو ملی ہے نہ ملے گی. اس کے بعد میں اپنے نیکسٹ سپیکر جناب داؤد بھٹی صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اسٹیج پہ آئیں اور کشمیر کے بارے میں اپنے خیالات کا اظہار کریں. ہر کشمیری دل کشمیر کے بہن بھائیوں کے لیے دھڑکتا ہے اور ہمیشہ دھڑکتا رہے گا, اور کشمیری کمیونٹی کی ہمیشہ کوشش رہے گی کہ کشمیریوں کے لیے اپنا زیادہ سے زیادہ حصہ اس میں ڈال سکے آزادی کے لیے. جناب داؤد بھٹی صاحب, تیری اور پنا خدایا اور نہیں کچھ سجدا, تیری اور پنا خدایا اور نہیں کچھ سجدا, جس دل رکھو آپے والے پر کسے تو بجدا, لال بھی من کا کچھ بھی من کا ایکو رنگ دواں دا, جدو کول سرافے جائیے فرق ہزار تے پاں دا. نحمد و نصلی علی رسول کریم, اما بعد فوز باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اندائی قابل احترام پنڈال میں بیٹھے ہوئے دور نزدیک صاحب میرے نوجوان ساتھیوں, عمر ساتھیوں, بزرگوں اور انتہائی قابل احترام جناب کونسلیٹ عائشہ علی صاحب, ان کے ساتھ ساتھ جو ہماری بہنیں مائیں بیٹی جو بیٹھی ہیں, سب کا میں دل کی سمیم قلب سے شکریہ ادا کرتا ہوں جہاں جو اپنا قیمتی وقت لے کر کشمیر کی آواز کے لیے یہاں تشریف لائے. میں کوئی مبلغ مقرر نہیں ہوں, کشمیر کا مسئلہ جو ہے نا ہزاروں سال پرانا, جیسا کہ میرے بھائی مختار صاحب نے کہا ہے کہ یہ کسی بڑی بڑی تاریخ ہے, آپ اس سے ہے اس کی تاریخ سے واقف ہے, اس کے ایشو سے واقف ہے. میں مقدمہ کشمیر اور اعلیٰ کشمیر کی سرحد کا رہنے والا آدمی ہوں. یہاں میں نے دیکھا ہے کہ جب بچے اسکول میں جاتے ہیں تو ان کے کس والدین کو یہ امید نہیں ہوتی کہ یہ کھڑی سے واپس آئیں گے. ہمارے جو بڑے ہیں ان کے بچوں کے والدین ہیں, بھائی ہیں, روزگار کے سلسلے میں باہر جاتے ہیں, بھر جوتے ہیں, ڈرافٹ کی جب بخاری ہوتی ہے, یہ ہماری اللہ کے اعلیٰ کشمیر کی صورتحال ہے, اندر کی صورت حال کا آپ کو بہت جائزہ لیں. تو میں اس کیس کے حساب سے آپ کہوں گا کہ آپ سے آپ پر اللہ تعالیٰ نے بڑی ذمہ داری لی ہے, جہاد کی بھی شمار کس میں اراکین اسلام کو پانچ ہے, چھٹا جو رکن ہے جہاد ہے, جہاد کی بھی آگے کی کس میں کمل سے جو جہاد ہے زبان سے جہاد ہے, اس کا کئی مانا جو ہے نا اس کا بڑا مرغ ہے. عزیز البلاد نے بڑے خوبصورت طریقے سے آپ کو جو ہے نا سمجھایا کہ دیکھیں حق کی خاطر سب سے بڑا جہاد جو حق ہے, امام حسین اور یزید کا آپس میں رشتہ تھا, قدر تھا, امام جو یزید کا پڑھا لکھا ہوا تھا, مبلغ بھی تھا, افضل قرآن بھی تھا, لیکن بات یہ تھی تو حق کم کرتا تھا, حق تو نہیں دیتا تھا, حق چھینتا تھا, تو حق کی بات امام حسین نے جو ہے نا اس کے ساتھ مطلب ہے کہ جنگ لڑی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ستائی غزوات میں جو ہے مسلمانوں کی نمائندگی کی, وہ سب سے پہلے آپ نے مذاکرات کیے وہ شبیر موقع سے بھی اور اتار موقع سے بھی, اس کے بعد جب جہاد مسلط جو ہے نا آپ کو حق ہوا اس کے بعد آپ نے جو ہے نا تن مان اور جان قربان کی. اس سے پہلے میں آپ کے جو ہے نا سیاست دان کی طرف کام کی جو ہے نا مسئلہ کشمیر جو ہے اب قوم یونائٹیشن کی جو ہے قرارداد کے مطابق ہی حل ہونا چاہیے. کشمیری اپنا فیصلہ خود کریں گے جو ہے نا ریفرنڈم سے, اس انتخاب کے رائے سے یا ووٹنگ سے, ان کا حق ہے آئینی اخلاق کیا ہے. امید کرتا ہوں کہ آپ اس سلسلے کو جوڑا کے چلائیں گے, اور میں آپ کا دل سے شکریہ بھی ادا کرتا ہوں کہ آپ نے قیمتی ٹائم ہمارے لیے لگانا اور کشمیر کی آواز بنی. تمام توفیق اللہ اللہ دل کے تعلق سے شکریہ ادا کر رہا ہوں کہ وہ اتنے دور سے تشریف لائے اور کشمیریوں کے لیے اپنی آواز بلند کی.